تو سورہ دخان کی پہلی آیت دیکھیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم، والکتاب المبین، انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حامیم، اور روشن کتاب کی قسم، اللہ قسم یاد فرما رہا ہے، اور قسم یاد فرما کے اللہ فرماتا ہے بے شک ہم نے اسے برکت والی رات میں اتارا. بات قرآن کریم کی ہو رہی ہے، قرآن کو اللہ فرماتا ہے ہم نے کب اتارا؟ برکت والی رات میں اتارا. انا کنا منذرین، بے شک ہم ڈرانے والے ہیں. اپنی آیتیں دکھا کر، اپنی آیتیں سنا کر، اپنے قہر و غضب کی باتیں بتا کر، اور جو اگلے لوگوں کے انجام ہوئے اس انجام کو دیکھ کر تم کو ڈرنا ہے. حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے بشیر بنایا اور نذیر بنایا. بشیر یعنی خوشخبری دینے والا، نذیر یعنی ڈر سنانے والا. حضور خوشخبری بھی دیتے ہیں، بشارت بھی دیتے ہیں، حضور ڈر بھی سناتے ہیں. اللہ سے ڈرو، قرآن کریم میں کئی جگہوں پر اتق اللہ کی باتیں آئی ہیں نا، اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. تو اللہ فرماتا ہے ہم ڈرانے والے بھی ہیں، ڈر سنانے والے ہیں، ڈرانے والے. فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات میں تمام حکمت والی چیزوں کی تقسیم ہوتی ہے.